بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر ویورز، آج آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں نہایت ہی مزیدار، لذت دار، ذائقے سے بھرپور اروی گوشت کی ریسپی۔ ماشاءاللہ، ہم سب کے گھر میں جو کھانا بناتے ہیں، اللہ پاک ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے، آمین۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ڈیئر ویورز، پڑھتے ہیں ریسپی کی جانب۔ یہاں ہم نے ایک چھوٹا پتیلا چولہے پہ چڑھا لیا ہے، جس پہ ہم نے ایک کھانا پکانے والا چمچ گھی کا ایڈ کر لیا، ایک بڑے سائز کا پیاز چاپ کر کے ایڈ کر دیا۔ ماشاءاللہ، پیاز کو ہلکا براؤن کر لیں گے۔ ماشاءاللہ، ساتھ ہی ہم نے آدھا کلو بیف کا گوشت، بڑا گوشت جو ہے وہ ایڈ کر دیا۔ ماشاءاللہ، گوشت کو پیاز میں، گھی میں اچھی طرح بھونیں گے۔ ماشاءاللہ، واللہ خیر الرازقین، بے شک اللہ پاک بہتر رزق عطا کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو حلال رزق کمانے اور حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ یہاں ہم نے 7 سے 8 جوے دیسی لہسن کے وہ ایڈ کر دیے۔ ماشاءاللہ، ایک عدد ٹماٹر چوپ کر کے وہ ایڈ کر دیا۔ ماشاءاللہ، میڈیم فلیم پر بنائی کا عمل الحمدللہ جاری ہے۔ عربی گوشت کی ریسپی الحمدللہ بہت ہی ذائقے دار، بہت ہی لذت دار، الحمدللہ گھر کے صاف ستھرے ماحول میں الحمدللہ بنائیں گے۔ بہت اچھی اور بہت آسان ترکیب کے ساتھ 1 ٹیبل سپون لال مرچی پاؤڈر ایڈ کر لیا۔ ماشاءاللہ، آدھا ٹیبل سپون ہلدی ایڈ کر دیں، 1 ٹیبل سپون کھڑے مسالہ جات ایڈ کر دیں۔ ماشاءاللہ، جن میں ثابت مرچ، زیرہ، 1 ٹیبل سپون نمک ایڈ کر دیں۔ ماشاءاللہ، تقریباً آدھا کپ پانی ڈال کے ہم الحمدللہ اچھی طرح بنائی کریں گے۔ ماشاءاللہ، بنائی ہونے کے بعد ہم نے الحمدللہ تقریباً 1 لیٹر پانی جو ہے وہ ایڈ کر لیا۔ ماشاءاللہ، ڈھکن لگا کر 10 سے 15 منٹ تک رکھ دیں گے۔ ماشاءاللہ، دیکھیں بہت خوبصورت طریقے سے گوشت گل بھی چکا ہے اور سب انگریڈینٹس بھی الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے ماشاءاللہ گل چکے ہیں۔ 4 سے 5 ہری مرچ درمیان میں کٹ کر کے وہ بھی ایڈ کر لیا۔ ماشاءاللہ، بہت اچھا ذائقہ، بہت اچھی لذت الحمدللہ کھانے میں آئے گی عربی گوشت کی۔ آدھا ٹیبل سپون ہم نے یہاں گرم مسالہ ایڈ کر دیا۔ ماشاءاللہ،
माशाल्लाह बुनाई का अमल जारी है। मीडियम फ्लेम पर हम अल्हम्दुलिल्लाह गोश्त को अच्छी तरह बुनाई करेंगे। अब दोबारा पानी डालने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, ताकि शोरबा भी अच्छी तरह पक जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसे हल्का अल्हम्दुलिल्लाह शोरबे वाला सालन बनाएंगे माशाल्लाह। 2 स्टेप में वीडियो है व्यूअर्स। अल्हम्दुलिल्लाह पहला स्टेप जो है वो गोश्त को अच्छी तरह भूनना और पकाना है। दूसरे स्टेप में हम अल्हम्दुलिल्लाह अरबी को आगे जाके आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। दूसरे स्टेप में वो करना है, फिर हमारी रेसिपी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह खाने के लिए तैयार हो जाएगी। जो भी खाएगा इंशाल्लाह तारीफ़ें करेगा। ले व्यूअर्स, यहाँ हमने हाफ kg अरबी ले लिया माशाल्लाह। इसका छिलका उतार लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। छिलका उतार के इसको बड़े पीसेस में कट कर लेंगे माशाल्लाह। अरबी गोश्त की अल्हम्दुलिल्लाह शोरबे वाली रेसिपी जो है, हल्का शोरबा, वो अल्हम्दुलिल्लाह बनाने जा रहे हैं माशाल्लाह। अरबी जो है उसको नमक लगा लिया थोड़ा सा। धोने के बाद अब हम पैन में एक खाना पकाने वाला घी का चम्मच वो ऐड कर लिया है माशाल्लाह। खाना पकाने वाला जो चम्मच होता है, पकाने वाला जो चम्मच होता है, वो घी का ऐड कर लिया है, ताकि हम अरबी को अच्छी तरह फ्राई कर लें माशाल्लाह। बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही ज़ायकेदार, लज़्ज़त से भरपूर अरबी गोश्त की रेसिपी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरकीब के साथ बनाने जा रहे हैं। बहुत आसान तरकीब के साथ। घर का खाना सेहत का ख़जाना के असूल को मद्देनज़र रखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह रेसिपी तैयार हो रही है। घर में आप इंशाल्लाह जो भी चीज़ आपको अच्छी लगे वो उसके इंग्रेडिएंट्स घर में ले आएँ और वो अल्हम्दुलिल्लाह घर पर अपने हाथों से साफ़ सुथरे माहौल में साफ़ सुथरे तरीके से बनाकर या बनवा कर खाएँ। इंशाल्लाह सेहत भी अच्छी रहेगी और ज़ायका भी भरपूर आएगा। बस अरबी हमारी तकरीबन हाफ फ्राई हो चुकी है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो गोश्त पका के रखा हुआ था वो हमने ऐड कर लेना है अरबी को। चम्मच की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे गोश्त को अरबी में अच्छी तरह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरकीब के साथ, इस तरकीब के साथ अगर आप अरबी गोश्त बनाएंगे तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी लज़्ज़तदार रेसिपी बनेगी। दो स्टेप में रेसिपी है अल्हम्दुलिल्लाह। आपने भी अगर ज़ायका लज़्ज़त भरपूर अल्हम्दुलिल्लाह मज़ा स्वाद लेना है रेसिपी का, तो दोनों स्टेप जो हैं, दोनों तरकीब जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा खाना बनेगा। लें व्यूअर्स, यहाँ हमने हाफ़ लीटर मज़ीद पानी ऐड कर लिया है माशाल्लाह।
10 منٹ تک مزید پکائیں گے الحمدللہ پانی ڈالنے کے بعد، تاکہ اروی بھی الحمدللہ اچھے طریقے سے گل جائے اور گوشت جو ہے وہ بھی الحمدللہ اچھے طریقے سے اپنا ذائقہ اروی میں شامل کر دے۔ ڈھکن لگا کر تقریباً 5 سے 6 منٹ تک رکھ دیں گے ماشاءاللہ پکنے کے لیے۔ لیں بھی بس ڈھکن اٹھا لیا ہے، الحمدللہ بہت اچھا کلر، بہت اچھا ذائقہ، بہت اچھی خوشبو الحمدللہ پھیل چکی ہے۔ 400 ماشاءاللہ اروی بھی گل چکی ہے اچھے طریقے سے۔ گوشت کا ٹیسٹ جو ہے، گوشت کا ذائقہ جو ہے وہ بھی اروی میں داخل ہو چکا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ریسپی، امید ہے ویورز آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اب ہم اروی گوشت کو ڈش آؤٹ کریں گے الحمدللہ۔ اس ترکیب کے ساتھ اگر آپ ریسپی بنائیں گے تو کھانے والے جو ہیں وہ آپ کی بہت تعریف کریں گے، بہت ذائقہ آئے گا ان کو، بہت لذت آئے گی انشاءاللہ کھانے میں۔ اپنا، دوستوں کا، رشتہ داروں کا، گرد و نواح میں سب کا خیال رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اسی طرح لذت سے بھرپور، ذائقے سے بھرپور ریسپی کے ساتھ الحمدللہ۔ آپ اسے چپاتی کے ساتھ ماشاءاللہ، تندور کی روٹی کے ساتھ، پراٹھے کے ساتھ آپ انشاءاللہ اس کو نوش کریں۔ ماشاءاللہ، اللہ حافظ۔